استہزاء، تمسخر، یعنی کسی کے ظاہری حال کو دیکھ کر اس کا مذاق اڑانا، کسی کے ظاہری حال کو دیکھ کر اس کا مذاق اڑانا استہزاء یا تمسخر کہلاتا ہے. چاہے اب یہ استہزاء اس شخص کی موجودگی میں ہو یا عدم موجودگی میں، یعنی وہ ہے تب اڑا رہے ہیں یا اس کے پیچھے سے اڑا رہے ہیں. اور یہ ایک ایسی بیماری ہے جو دلوں کو دکھاتی ہے، تکلیف دیتی ہے، یہ ایک ایسی عادت ہے. اب یہ جو مذاق اڑانا ہے، استہزاء ہے، یہ مزید واضح ہو جائے گا. ابھی اگر یہ عارضی کوئی ایسی چیز ہے، مثلا کہ بے تکا لباس پہن کر آ گیا نا، آپ کے سامنے آیا اس کا لباس ہی درست نہیں ہے، یا مطلب کہ وہ بال اس کے بکھرے ہوئے ہیں اس طرح اڑ کر آ گیا، اسی طرح بعض مستقل فطری خرابیاں ہوتی ہیں یا فطری کمزوریاں ہوتی ہیں جن کی نشاندہی کتابوں میں کی گئی ہے، کہ مثلا وہ کانا ہے، بھینگا ہے، یا اس طرح کا اس کا رنگ جیسے کہ سیاہ ہے، کالا رنگ ہے، تو یا وہ ہکلا کر بات کرتا ہے، اٹک اٹک کر بات کرتا ہے. اب یہ اس کا ایک بیسیکلی ایک بنیادی طور پر اس کے اندر ایک پیدائشی طور پر ایک کمزوری خرابی، تھوڑے عرصے کے بعد اس کے اندر یہ کمزوری خرابی آ گئی. تم تو اس کا ظاہری کوئی کمزوری دیکھ کر مذاق اڑا رہے ہو، لیکن تمہیں کیا پتا کہ اس کا باطن کیسا ہے؟ کہ حدیث پاک میں آتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں کو نہیں تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. تم تو اس کا جسم دیکھ کر مذاق اڑا رہے ہو، کیا پتا وہ قلبی طور پر اللہ تعالیٰ کی محبت میں ایسا گرفتار ہو کہ اللہ تعالیٰ سے کسی بات پر وہ قسم لے لے اللہ اس کی قسم پوری فرما دے. سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، بہت سے بکھرے بالوں والے دروازوں سے دھتکارے ہوئے، یعنی بظاہر بدحال جو تمہاری نظروں میں حقیر ہوتے ہیں مگر ان اللہ تعالیٰ قرب حاصل ہوتا ہے. فرماتے ہیں کہ دروازوں سے دھتکارے ہوئے اگر وہ کسی کام کے لیے اللہ تعالیٰ کی قسم لے لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی عزت کے تحفظ کے طور پر بھی انہیں سچا کر دکھاتا ہے. یہ حدیث پاک کا خلاصہ ہے، یعنی یہ لوگ اللہ کے اتنے پیارے و محبوب ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس قدر ان کی ناز برداری فرماتا ہے کہ ان کی قسموں کو ضرور پورا فرماتا ہے، لوگوں سے ان کے کیے ہوئے وعدوں کو ضرور پورا فرماتا ہے، ان کی زبان سے نکلی ہر بات کو اللہ تعالیٰ پوری فرماتا ہے. یہ کسی کو عزت و دولت بخش دے تو اللہ تعالیٰ اسے عزت والا اور دولت والا بنا دیتا ہے. یہ کسی کو حقارت کی نظر سے دیکھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کو حقیر اور ذلیل فرما دیتا ہے. ان کی ایک نظر سے لوگوں کی تقدیریں بدل جاتی ہیں اور تقدیریں بن جاتی ہیں اور تقدیریں بگڑ جاتی ہیں. یہ ایسے اللہ تعالیٰ کے مقرب اور پسندیدہ بندے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے دل اللہ تعالیٰ کی محبت سے لبریز ہوتے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی کثرت سے عبادت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ایسا قرب حاصل ہوتا ہو. یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے جو سب سے بنیادی عبادت ہے وہ فرائض کی پابندی ہے. یہ یاد رکھیے گا. اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس مذاق اڑانے والی اور اس طرح کی حرکتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے.